الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے اور عملیات کی دنیا میں بلند و بالا کرے. آج میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں. یہ 3 بزرگوں کا عمل ہے، یعنی کہ اس عمل میں 3 بزرگ حاضر ہوتے ہیں. سب سے پہلے بزرگ کا نام اکبر شاہ ہے، پھر دوسرے بزرگان دین کا نام افضل شاہ ہے اور تیسرے بزرگ کا نام اصغر شاہ ہے. یہ 3 بھائی ہیں اور ان کا خلیہ کیسا ہوگا اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا آپ کو میں بتا دیتی ہوں. اکبر شاہ کی جو داڑھی مبارک ہے، جو بزرگان اکبر شاہ ہیں ان کی داڑھی مبارک سفید
رنگ بالکل گورا دودھ کی طرح، اور یہ سب سے بڑے بھائی ہیں، افضل شاہ، کالی داڑھی، مبارک اور رنگ ان کا بھی بہت سفید ہے۔ یہ چھوٹے بھائی ہیں یعنی درمیان والے بھائی ہیں، اور جو بزرگ اصغر شاہ، کالی داڑھی، گندمی رنگن اور بہت خوبصورت، یہ سب سے چھوٹے والے جو ہیں بزرگ ہیں۔ لڑکے اور لڑکی کی عمر کی قید بھی آپ کو میں بتا دیتی ہوں، یہ لڑکے کی عمر 13 سے 20 سال ہو اور لڑکی کی عمر 13 سے 23 سال ہو تو اس پر بھی حاضرت آپ کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ 2000 یا جو اب درود میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گی جو سکرین پر بھی چل رہا ہے، یا آپ اس کو 2000 دفعہ پڑھ کر، ایک ہی دن کا عمل ہے، ایک ہی وقت کا عمل ہے جب آپ حاضری کرواؤ گے، ٹھیک ہے۔ 2000 مرتبہ درود پہلے پڑھو، اور پڑھنے والا جس نے عمل کرنا ہے صرف وہ پڑھے گا درود اللہم صلی علی سیدنا محمد و آل سیدنا محمد بآدادی کلی ذراتی، کلی ذراتی ما ای آتی، ما حمزہ زبرہ تا زبرتا، سکرین پہ چل رہی ہے غور سے دیکھیں، جب میں پڑھ رہی ہوں آپ کو بھی سمجھ آنا چاہیے۔ مائی آتی الف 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 زبر لام الف زبرفا الف الف زبر لام الف زبرفا الف مرواتی یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ۔ اب آپ کو میں دوبارہ پڑھ کے سناتی ہوں، پڑھنی کیسے یہ درود، آپ نے پڑھنا کیسے؟ اگر آپ 2000 مرتبہ نہیں پڑھ سکتے تو یہ درود ہزارہ ہے، اس کو درود ہزارہ بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ جو 100 دفعہ، 500 مرتبہ، 300 مرتبہ، جتنی آپ کی مطلب کہ طبیعت وغیرہ سمجھتی ہیں، یہ جتنی ظاہر ہے جتنا گڑ ڈالتے ہیں اتنا میٹھا ہوتا ہے، تو جتنی آپ کو جو آسانی سے آپ ادا کر سکو اس کی زکات اتنی پڑھ لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ تو حاضری کرنے سے پہلے آپ نے یہ جو ہے ان بزرگوں کی جو زکات ہے یہ ادا کرنی ہے۔ پھر سنا دیتی ہوں، اللہم صلی علی سیدنا محمد و آل سیدنا محمد بیادی کل ذراتی اما آتی الف الف معذرت کے ساتھ الف الف مراتی یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ، یا پھر آگے آیات ہے پڑھے للہ، ٹھیک ہے۔ یہ چھوٹی سی بات، آپ نے کیا کرنا ہے جب بھی آپ نے حاضری کروانی ہے کسی عورت پر یا کسی بچے پر، ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے بلا تعداد جو درود شریف ہے وہ پڑھ لیجیے گا جو اوپر سنایا گیا ہے۔ پھر لڑکے یا لڑکی کی آنکھ کے اوپر آپ نے پٹی باندھ دینی ہے، یا پھر رومال باندھ دیجیے گا۔ رومال باندھنے کے بعد آپ نے اس کو، بچے کو یا بچی کو یہ کہنا ہے کہ آنکھیں کھولنی نہیں ہیں، آنکھیں کھولنی نہیں ہیں۔ پھر جو عامل ہے، جو اس کو عمل کو کرنا چاہتا ہے، خود 7 مرتبہ درود ہزارہ پڑھے، 7 مرتبہ درود ہزارہ پڑھے، اور پھر جو عزائمت نیچے میں جو آپ کو اسکرین کے اوپر ایک اور عزائمت چل رہی ہے وہ بھی آپ نے پڑھنی ہے، وہ میں آپ کو سنا دیتی ہوں۔ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید حق فرید یا فرید، سنو میری فریاد، نظام الدین کے پیر دکھاؤ حضرات، ہوا بڑا دلیر، حق فرید یا فرید، ٹھیک ہے۔ یہ عزائمت ہے، یہ بھی سکرین پہ چلا دی گئی ہے، دونوں چلا دی گئی ہے۔ پہلا درود ہزاری ہے، پہلے درود شریف ہے، اور پھر یہ جو عزائمت ہے جو آپ نے پڑھنی ہے وہ ہے، ٹھیک ہے، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، جب بچے کو، جب آپ درود شریف کو پڑھ لو، اس کے بعد درود شریف جو ہے خود 7 مرتبہ آپ نے پڑھ کر جنسا ہے، اور جو عزائمت میں نے پڑھ کر سنائی ہے، بچے کی آنکھ پر اور چہرے پر دم کریں، پہلے آنکھوں پر دم کریں، پھر اس کے چہرے مبارک، بچے یا بچی کے چہرے پر دم کریں، اور پھر 7 مرتبہ
ٹھیک ہے؟ پھر 7 مرتبہ آپ نے درود ہزاری پڑھنا ہے اور 7 مرتبہ وہ عزائمت پڑھنی ہے جو اس کے ساتھ ہے، تو وہ بچے کے اوپر اپنے پورے جسم کے اوپر دم کرنا ہے، تھوڑی ہی دیر میں بچے کی آنکھوں کے آگے اجالا نظر آ جائے گا۔ اور تین بزرگان دین جو ہیں جن کا میں نے نام بتایا ہے وہ حاضر ہوں گے، ٹھیک ہے، بچے کو نظر آئیں گے۔ بس اس وقت آپ کو چاہیے کہ ان کو ادب سے سلام کرے اور ان جو بھی آپ نے سوال ان سے پوچھنا ہے، جس چیز کے بارے میں آپ نے پوچھنا ہے، اس سوال کا جواب آپ ان سے تسلی بخش پوچھیں، لوگوں کی مدد کریں، صدقہ جاریہ ہے نمبر دو۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ جب یہ بزرگ بچے پر یا بچی پر حاضر ہو جاتے ہیں، پھر وہ عامل کے اوپر بھی حاضر ہو جاتے ہیں جو عمل کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کے اوپر بھی حاضر ہو جائیں گے۔ اس بات کا دل میں مکمل تہیہ کریں کہ جب آپ عمل کرو گے تو اس چیز کا خاص خیال رکھیے گا، کسی قسم کی غلطی کی کوئی گنجائش نہیں۔ اگر کوئی بات سمجھ نہیں آتی تو ضرور پوچھیں، میں آپ کو ضرور جواب دوں گی۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اور جو یہ میری ویڈیو سن رہا ہے اس کے اوپر فرض ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب کرے، ٹھیک ہے، اور میری ویڈیو کو شیئر کرے، لائک کرے، کمنٹس کرے۔ اگر بات سمجھ نہیں آتی تو دوبارہ پوچھیں۔ اجازت دیں، اللہ